सलातु व सलामुन अलैका या सय्यदी या हबीबी या तबीबी या मकी या मदनी या फरशी या नबी या हाशिमी या मुक़र्रबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला फ़िल क़ुरआनिल मजीद व बिल वालिदैनि इहसाना व क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि माँ बाप जिसने दोनों में से दोनों या किसी एक को पाया फिर उनकी खिदमत ना करके जन्नत ना पा सका तो अल्लाह ताला उसे खाक आलूद फरमाए। इससे खाक आलूद का माना जो मुफस्सिरीन जो मुहद्दिसीन ने लिया, शारिहीन ने लिया, वो बर्बादी है। खुसराने दीनों आखिरत और दुनिया, ये तीनों के तीनों शामिल हैं। माँ बाप ना दुनिया में एक बहुत बड़ी नेमत हुआ, बहुत बड़ी नेमत हुआ। नीचे रख। ये इतनी बड़ी नेमत हुआ करते हैं कि अगर इनकी वीज़ा दुनिया में पाले तो अल्लाह ताला जल्ला शान हो अपने करम से इसे दीगर मैदान में अल्लाह ताला जल्ला शान हो सुरखरुई अता फरमाता है। हज़रत सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अला नबीना व अलैहि सलातो वस्सलाम, आपके दौरे मुबारक की बात है। बारगाह ईज़दी जल्ला शान में शरफ़ बारियाबी हुआ। इल्तिजा इला रब्बि ज़ुल जलाल हुई, या अल्लाह तेरी जन्नत बड़ी हसीन और जमील है, तेरी मौला मेरा इसमें पड़ोसी कौन? हर किसी को अपने जार यानी पड़ोसी के बारे में बड़ा ख्याल होता है, जन्नत में मेरा पड़ोसी कौन है? अल्लाह जल्ला शानहू ने इरशाद फरमाया वो कस्साब है ना, उसे मैंने जन्नत में तेरा पड़ोसी किया। या अल्लाह मैं नबी वो कस्साब, मैं अपने अंदाज में अर्ज कर रहा हूँ समझाने की गरज से, मफहूम ना बदले, अल्लाह ताला मुझे ऐसी तौफीक अता फरमाए। या अल्लाह मैं नबी वो कस्साब, देखूँ तो सही क्या खासियत पाई जाती है उसमें। अल्लाह ताला जल्ला शानहू की जानिब से इजाज़त पाकर कस्साब से मिलने आ। कस्साब को देखा, वो अपना कामकाज खत्म करने के बाद वो वापसी की तरफ बढ़ता है। बड़े अच्छे अच्छे साफ सुथरे वाले बड़ा अच्छा सा खाना एहतिमाम के साथ लिए चलता है। घर पहुंचता है, आपको जो पुराने लोग हैं ना उनको समझ में आएगी थी, जो बुजुर्ग हो जाते थे ना उन्हें उनके आराम झूले में डाल देते थे। उनकी हड्डियाँ ये आम बिस्तरों को कबूल नहीं, आराम झूला बनता है। ये पहले के दौर में तो मैंने सुना है वो और तर्ज के हुआ करते थे। इसका एको बंद कर दे तो अच्छा है, बंद है ना, नीचे रख। वो आराम तर्ज के हुआ करते थे। ये पहुंचा और एक टोकरी की तरफ बढ़ा, ये उसी आराम झूले की तर्ज थी। ये झुका उस पर, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम साथ थे, बताया नहीं मैं कौन हूँ, बताया नहीं मैं कौन हूँ। साथ बढ़े, ये उनके मुंह में निवाले डालने लगता है, मुंह में निवाले डालने लगता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बढ़कर देखने लगे कर क्या रहा है। जो ही आगे बढ़ा, जो ही आगे बढ़े आपने देखा और वो दोनों एक बूढ़ा और एक बूढ़ी निहायत लागर हालत में वो मौजूद थे। वो जो ही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का नूरानी चेहरा देखते हैं, उनकी एक सिसकी बुलंद और उनकी रूह कफन से उनसरी से प्रवास करती है। ये शख्स पलटता है, देखता है मेरे माँ बाप फौत हो गए। इसने कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा हाँ मैं मूसा, हाँ मैं मूसा। तुम्हें कैसे पता चला?
کہا میرے ماں باپ دعا کرتے تھے یا اللہ ہمیں اس سے پہلے موت نہ دینا جب تک موسیٰ علیہ السلام کی زیارت نہ کریں۔ کسی عاشق کے زار کے دل میں یہ روح بھی اٹھتی ہوگی یا اللہ مجھے جیتے جی میرے آقا کا دیدار بھی عطا فرما۔ اللہ کرے یہ روح پیدا ہو۔ یہ روح بہت سی چیزوں کو دعوت بھی دیتی ہے، یہ نماز کو بھی دعوت دیتی ہے جو میرے محبوب کو پسند ہے، یہ روح تلاوت کو بھی دعوت دیتی ہے کہ رسول اللہ اسے دلوں کا زنگ اتارنے کا سبب فرماتی ہے، یہ روح سنتوں پر عمل کی بھی دعوت دیتی ہے، فرائض پر عمل، نواہی سے اجتناب کی طرف راغب کرتی ہے۔ جی ہاں، یہ شخص سوال کرتا ہے آپ یہاں کیسے؟ کہا اللہ تعالیٰ نے مجھے تیرا پڑوسی، تجھے میرا پڑوسی کیا ہے۔ کہا مجھے اللہ کی رحمت سے ایسی ہی امید تھی۔ کہا وہ کیسے؟ کہا میرے ماں باپ کی جب میں خدمت کرتا تھا میرے ماں باپ دعا کرتے تھے اے اللہ میری اولاد کو موسیٰ کا جنت میں پڑوس عطا فرما۔ ماں باپ کی خدمت دیکھیے، یہاں بعید نہیں اللہ عز و جل رسول اللہ کے جلووں میں جنت میں جگہ عطا فرما۔ جن کے زندہ ہیں ان کو چاہیے ان کو غنیمت جان دیں، ان کی خدمت کر ہی لیں، اور جن کے وصال پا چکے ان کو چاہیے وہ اپنے ماں باپ کے لیے کثرت سے دعائے استغفار کریں، کثرت سے دعائے استغفار۔ جن کے ماں باپ اللہ نہ کرے دنیا میں ان سے ناراض رہے، ان کے لیے بھی فقہاء نے کہا عمومی طرز سے سوا زیادہ سے زیادہ ان کے لیے استغفار کرے، کیونکہ جب کسی میت کو استغفار اور ایصال ثواب کا تحفہ ملتا ہے تو وہ میت خوش ہو کر اللہ کی بارگاہ میں اس کے لیے دعا کرتا ہے۔ تو ناراض ماں باپ کے لیے جن کے ماں باپ کی کماعت ہو ان کی اولاد خدمت نہ کر پائی، انہیں یہ طرز اختیار کرنا چاہیے کہ یہ صدقہ و خیرات کرے، ان کے لیے مدارس و جامعات کے معاملات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی توفیق عطا فرمائے۔ جو اپنے باپ کی ماں کی اکثر جائے، حدیث شریف میں ہے اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرما دے گا۔ جو جمعہ تو مبارک کو اپنے ماں باپ کی قبر کی زیارت کے لیے پہنچے اور وہ سورہ یاسین شریف بھی ان کی قبر پر پڑھے کھڑا ہو کر کہ اللہ تعالیٰ اس کا ثواب ان کو عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ پڑھنے والے کی بھی اور اس کے ماں باپ کی بھی بخشش فرمائے۔ یہ میں نے دو قبرستان جب بھی جانا ہو سورۃ التکاثر کم از کم ایک دفعہ ضرور پڑھا کریں، سارے قبرستان والوں کی گنتی کے برابر اس پڑھنے والے کو ثواب عطا کیا جائے، ثواب عطا کیا ہو سکے تو 11 مرتبہ قرآن شریف میں پڑھیے۔ یہ چند معلومات تھی جو آپ تک بڑھائیں۔ دعوت اسلامی کے مشکبار نور بار ضیاء بر مدنی ماحول میں ایسی ہی مدنی سوچ فراہم کی جاتی ہے۔ دعوت اسلامی کی سنت و بر اجتماع جو کہ ہر جمعرات کو پوری روڈ جامع مسجد سیدنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا میں سجدہ ہے مغرب کا عشاء شرکت فرمایا کیا کیجیے۔ ہر ہفتے کو 9:30 بجے کے قریب آس پاس امیر اہل سنت براہ راست مدنی مذاکرہ فرمایا، جہاں سوالات کے حکمت بھرے شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے سوالات کے عشق رسول میں بھرے جوابات ارشاد فرمائے جاتے، دنیا فائدہ اٹھا رہی ہے۔ آپ ملاحظہ کر کے تو دیکھیے، لطف نہ آیا تو وہ محاورہ بولا جاتا ہے نا پیسے واپس، ٹھیک ہے؟ تو آپ مطلب ایک دفعہ شامل ہو کر تو دیکھیے، تندہی کے ساتھ سن کر تو دیکھیے، اللہ نے چاہا انشاءاللہ عز و جل آپ کے مزے کو بھی مزہ آ جائے گا انشاءاللہ۔ ساری نیت کیجیے، سنت و بری محافل، نیکی کی دعوت
اور سنت و بڑے اجتماعات میں شرکت کرنے کا ذہن کو توفیق عطا فرمائے اور جن کے وصال پا چکے اللہ نے کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے، ان کے صغائر و کبائر بخشے اور خاص طور سے ہمارے ندیم بھائی کے والدین کریمین، خاص طور سے ان کے والد کی وصیت اللہ ان کی والدہ کو بھی والد کو بھی بخشش عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دعا کے لیے